अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। दरियाए नील के किनारे एक ताकतवर सल्तनत थी। सल्तनत का सिर्फ एक ही बेटा था जिसका नाम सिम्बा था, लेकिन बावजूद एक जलीलुल कद्र और दिलावर बादशाह का बेटा होने के सिम्बा में बचपन ही से बुज़दिली के आसार नुमाया थे। शाही खानदान के लड़के कहते थे कि किस कदर ताज्जुब अंगेज बात है कि हमारा शहजादा जिसकी रगों में शाही खून दौड़ता रहा है इस कदर बुज़दिल है। हाथी की चिंगाड़ सुनकर उसका खून खुश्क हो जाता है और शेर का नाम सुनकर उसका रंग जर्द हो जाता है और वो कांपने लगता है। भाई, अभी वो बहुत कम उम्र है, उम्मीद है जवान होकर उसका खौफ जाता रहेगा। दूसरा जवाब देता है, जवान होकर सिम्बा हर दिल अजीज हो गया। उसकी शीरीं जबान लोगों के दिल में घर कर लेती थी। उसकी खुश तबई को सब पसंद करते थे। उसकी खूबसूरती सबके दिल मोह लेती थी। उसकी इल्मी काबिलियत हर तरफ थी, खराज तहसीन और आफरीन हासिल करती। बावजूद इसके कि सिम्बा फिर भी हस्ब साबिक एक बुज़दिल नौजवान था। जब तक उसकी बहादुरी के आजमाने का मौका न आया सब उसकी तारीफ करते रहे। एक दिन एक दुश्मन की फौज ने हमला कर दिया। बादशाह बहुत ज़ईफ हो चुका था, इसीलिए उसकी फौजों ने सिम्बा को अपना सिपाही सालार बनाने का इरादा किया। सिम्बा को बुलाने के लिए खद्दाम महल में दौड़ाए गए, लेकिन सिम्बा का शाही महल में पता न था। आखिर ये फौजें बगैर नए सिपा सालार के ही अपनी मुहिम पर चली गईं। जब कई दिनों के बाद फौजें फतह हासिल करके वापस आईं तो सिम्बा भी अपनी पोशीदा जाए मकाम से बाहर निकल आया। तब तो तमाम रियाया ने सिम्बा को बहुत मलामत की और गैरत दिलाई, और इसी पर इक्तफा न किया बल्कि एक मंचले ने तो जलीलुल कद्र शहजादे को बुज़दिल सिम्बा का खिताब तक दे दिया। बातज़ां ये नाम बहुत मशहूर हो गया। सल्तनत का बच्चा बच्चा बिला खौफ व खतर शहजादे को बुज़दिल सिम्बा कहकर पुकारने लगा। शायद सिम्बा उसको बर्दाश्त भी कर लेता, लेकिन जब बादशाह और शाही खानदान के बाकी रुकन भी उसे इसी नाम से बुलाने लगे तो उसका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसने पुख्ता इरादा कर लिया कि किसी दिन शाही महल से बाहर निकल जाएगा। एक सुनसान रात थी। सिम्बा अपने कमरे से बाहर निकल आया। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। शाही अस्तबल में से एक खूबसूरत और तेज रफ्तार घोड़ा लेकर आया और हसरत भरी नजरें सारे महल पर डालकर रुखसत हो गया। सफर की तकालीफ ने सिम्बा को और भी परेशान कर दिया। शेर की धाड़ सुनकर वो खौफ से नीचे गिर पड़ता और जंगली दरिंदों की वजह से वो एक मिनट भी आराम न कर सकता। 20वें दफा उसके दिल में वापस जाने का ख्याल पैदा हुआ, लेकिन बुज़दिल कहलाने का खौफ उसे आगे ही आगे लिए चलता गया। आखिर महीनों के सफर के बाद उसे एक शहर नजर आया। सूखे धानों में पानी पड़ गया। खुशी खुशी वो शहर में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर शगुफ्तगी और शादाबी आ गई। इस मुल्क के बादशाह का महल उसी सिरे पर वाक़ था। शहजादी बाजार की रौनक से दिल बहरा रही थी। दफतन उसकी नज़र सिम्बा पर पड़ गई। उसने अपनी एक कनीज़ को भेजकर दरियाफ्त किया तो मालूम हुआ कि वो एक बड़ी सल्तनत का वलीअहद है और बग़ैर से सैर व तफरी और सयाहत यहाँ आया है। शहजादी ने शाही दरोगा को हुक्म दिया कि शहजादा सिम्बा शाही मेहमान की हैसियत से ठहराया जाए। बादशाह भी सिम्बा की काबिलियत, खुशखल्की, नेकदिली और खुदादाद हुस्न से ऐसा मुतासिर हुआ कि अपनी बेटी का ब्याह नहायती धूमधाम के साथ सिम्बा से कर दिया। सिम्बा दिली मुसरत शादमानी से अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन दिन शहजादी के साथ गुजारने लगा। वो शाही बाग के किसी दिलावेज गोशे में फूलदार झाड़ियों के तले सारा दिन शहजादी से बातें करते हुए काट देता। हसीन और काबिल शहजादी चमकती हुई आंखों से शहजादी की पुरलुत्फ बातों को सुनती और अपनी खुश नसीबी पर
فخر کرتی۔ سمبا اس طریقے سے اپنی زندگی کے دن گزار دینا چاہتا تھا، لیکن وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ مراکشی ڈاکو نے حملہ کر دیا اور ہزاروں کا مال لوٹ کر لے گئے۔ شہزادی نے اس موقع کو زری موقع خیال کیا، فوراً سمبا کے پاس آئی اور بولی، فوجی تیار کھڑی ہیں، کیا ہی اچھا ہو اگر تم بطور سپہ سالار کے فتح حاصل کر کے آؤ۔ یہ کہہ کر سمبا کے لیے زرہ بختر لیے گئی۔ جب واپس آئی تو سمبا کو غائب پایا۔ بہت تلاش کے بعد گودام میں کانپتے اور لرزتے ہوئے سمبا نے بوقت تمام کہا، مجھے جنگ میں جانے کی کبھی دعوت نہ دو، ان موذی جنگوں ہی سے خوف زدہ ہو کر میں یہاں بھاگ آیا ہوں۔ یہ سن کر شہزادی بہت رنجیدہ ہوئی اور سمبا سے درخواست کی کہ اپنے آپ کو کسی جگہ پوشیدہ رکھے اور کسی سے اس کا ذکر نہ کرے، اور خود یہ غیور شہزادی زرہ بختر پہنی، سر پر خول رکھ کر سب سے تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر بطور سپاہ سالار روانہ ہوئی۔ اسی اثنا میں سمبا شہزادی کا زنانہ لباس پہن کر اپنے کمرے میں بند پڑا رہا۔ بہادر شہزادی فتح حاصل کر کے جب محل پہنچی تو اس نے تعریف و تحسین کی آوازوں کا ذرا بھی خیال نہ کرتے ہوئے سمبا کو تلاش کیا۔ اپنا لباس اس نے تبدیل کیا اور فخری انداز سے زرہ بختر پہنے ہوئے سمبا کو ہجوم کے سامنے لے آئی۔ رعایا اور افسران فوج نے زندہ باد دلاور سمبا کے نعرے بلند کیے۔ سب لوگ مصنوعی بہادر سمبا کی بہادری کے گیت گا رہے تھے۔ البتہ شہزادی کا چھوٹا بھائی خاموش تھا۔ خلوت میں اس نے اپنے دوسرے بھائیوں سے کہا، یہ سمبا نہیں بلکہ ہماری خوددار بہن ہے۔ شہزادوں نے اپنے چھوٹے بھائی کا خوب مذاق اڑایا اور اس سے کہا، اپنے یہ خواب اپنے تک ہی محدود رکھو، ہمیں بہت اچھی طرح سے پتہ ہے۔ لیکن چھوٹے شہزادے نے دل میں ٹھان لیا کہ دوسری دفعہ کوئی خفیہ نشان وہ ضرور لگا دے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ چند دنوں کے بعد پھر جنگ کرنے کی نوبت آ گئی۔ چھوٹے شہزادے نے ایک ہلکا سا زخم شہزادی کے بازو پر لگا دیا۔ شہزادی حسب سابقہ فوراً سمبا کے پاس پہنچی۔ جب تبدیل لباس کر چکی تو اپنے زخم کو خوب اچھی طرح سے باندھ کر کہنے لگی، تم بھی اپنے بازو پر ایک زخم لگا لو۔ سمبا کانپنے لگا اور چلا کر بولا، کیا کہہ رہی ہو تم؟ کیا میں زخم کی تکلیف اٹھاؤں؟ مستقل مزاج شہزادی نے زیادہ سننے کے لیے توقف نہ کیا، بلکہ سمبا کے بازو پر ایک زخم لگا ہی دیا۔ سمبا زخم کی تکلیف سے نڈھال ہو کر بستر پر گر پڑا۔ شہزادی فوراً شاہی طبیب کو بلوانے چلی گئی۔ چند گھنٹوں کے اندر باہر یہ خبر مشہور ہو گئی کہ سمبا کو دوران جنگ ضرب کاری لگی ہے۔ علاج بہت غور و خوض سے ہونے لگا اور چند دنوں میں ہی سمبا بالکل تندرست ہو گیا، لیکن شہزادی کا زخم دن بدن خراب ہی ہوتا گیا کیونکہ وہ کھلے طور پر علاج نہ کر سکتی تھی۔ چند دنوں کے بعد ایک دفعہ پھر جنگ شروع ہوئی۔ شہزادی سمبا کے پاس آئی اور کہنے لگی، میرا زخم بہت تکلیف دے رہا ہے، مناسب یہی معلوم ہوتا ہے کہ اس دفعہ تم جنگ میں شرکت کرو۔ کیا میں جنگ میں جاؤں؟ مجھ سے تو یہ برداشت نہیں ہو سکتا۔ تمہارے 3 بھائی ہیں، کیا وہ فوج کی کمان نہیں کر سکتے؟ میرے بھائی ابھی کم سن ہیں اور سپاہی سالاری کے قابل نہیں۔ اگر تم خود نہیں چاہتے تو میرا گھوڑا آراستہ کر کے شہر سے باہر بڑے شاہ بلوت کے سائے میں لے جاؤ۔ میں ابھی وہاں آ جاؤں گی اور پھر تمہاری مدد سے گھوڑے پر سوار ہو جاؤں گی۔ مجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ خود گھوڑے پر سوار ہو سکوں، شہزادی نے جواب دیا۔ سمبا اپنی لائق بیوی کے لیے ہمیشہ تیار رہا کرتا تھا۔ نہایت خوشی سے گھوڑا آراستہ کر کے جائے مقررہ پر لے گیا۔ شہزادی وہاں پیشتر ایک جھاڑی میں چھپی ہوئی کھڑی تھی۔ جیسے اس نے سمبا کو گھوڑے پر آتے دیکھا، گھوڑے کے اچانک ایک زور کا چابک رسید کیا۔ گھوڑا ہوا میں جب بری طرح اڑتا ہوا آگے گیا تو بڑی سڑک پر دوڑتا ہوا گزرا اور تمام فوج زندہ باد سمبا کے نعرے لگاتی ہوئی اس کے پیچھے روانہ ہو گئی۔ تب تو سمبا کی تمام بزدلی رفو چکر ہو گئی اور وہ اپنے آپ میں ایک قسم کی بہادری محسوس کرنے لگا۔ جانتا تھا کہ اس وقت ڈرنا گھبرانا صریحاً موت کے منہ میں جانا ہے اور ان لوگوں کی نظروں میں ذلیل ہونا ہے جو اسے اب تک بے حد بہادر سمجھتے ہیں۔ غرض اس کامیابی کا صحرا در حقیقت سمبا کے سر تھا۔ کامیابی بھی بہت شاندار تھی۔ غینم کی فوج کو سخت شکست فاش ہوئی۔ جب فاتح سمبا ماں فوج کے شہر میں آیا
تو شہزادی نے فخری انداز سے سمبا کو مبارکباد دی اور خوشی کے آنسو اس کی آنکھوں سے چھلکنے لگے۔ بعد ازاں بوڑھے بادشاہ نے سمبا کو گلے سے لگا لیا اور اس کی بہادری کی داد دی۔ اس وقت سمبا حقیقت کو نہ چھپا سکا اور سارا قصہ بیان کیا۔ چھوٹا شہزادہ یہ سن کر بہت خوش ہوا کیونکہ اس کا شک و شبہ اگرچہ سچا نکلا مگر اس کا بہنوئی اب بہادر ہو گیا تھا۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔